बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी पर प्रोग्राम इनकार। पूरी कौम की निगाह मुज़ाकराती टीमों पर लगी हुई है, मुज़ाकराती कमेटियों पर लगी हुई है। लेकिन आज इन मुज़ाकरात को पहला धचका उस वक्त लगा जब हुकूमती टीम के कोऑर्डिनेटर जनाब इरफान सिद्दीकी ने मौलाना समीउल हक से कुछ वजाहतें मांगी। उसके बाद मौलाना समीउल हक साहब और जो तालिबान की नामजद कमेटी थी वो देर तक इंतजार करती रही, लेकिन हुकूमत का कोई जवाब नहीं आया, जिस पर मौलाना समीउल हक साहब ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जिसके बाद आज जो बाकायदा तौर पर मुलाकात होने जा रही थी वो मुलाकात नहीं हो सकी। इसके बाद तालिबान की नामजद कमेटी के जो अरकान थे, मौलाना समीउल हक साहब वो वापस सकोड़ा खटक चले गए। इसके साथ दीगर जो अरकान थे वो भी अपने अपने कामों में और अपनी अपनी मंजिलों की जानिब रवाना हो गए। ताहम मौलाना समीउल हक साहब ने कहा कि वो अमन व अमान के हवाले से संजीदा हैं, लेकिन हुकूमती जो कमेटी है वो गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है। प्रोफेसर इब्राहिम कहते हैं कि हमसे मजाक किया गया। सवाल यह पैदा होता है कि यह मुज़ाकरात शुरू होने से पहले ही इस पर छाए जो बादल थे वो अब किस जानिब जाएंगे? क्या ये बादल छट गए हैं? यह भी एक अहम तरीन सवाल है, क्योंकि उसके बाद फिर राब्ता किया गया। रहीमुल्लाह यूसुफजई ने मौलाना समीउल हक साहब से राब्ता किया और उसके बाद इतला ये आई कि चूंकि मौलाना समीउल हक साहब अकोड़ा खटक चले गए हैं, लिहाजा आज कम अज कम मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो इन मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या होगा जब पूरी कौम की नजरें इन मुज़ाकरात पे लगी हुई हैं और पूरी कौम तवक्को कर रही है कि अमन व अमान के हवाले से ये एक इंतहाई अहम मामला है। तो इसी पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू के लिए हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी से जनाब सेनेटर सईद गनी साहब ने। आपको खुशामदेद कहते हैं सेनेटर साहब। मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब शेख रोहेल असगर साहब, आपको भी बहुत खुशामदेद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर जनाब एजाज चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। एजाज चौधरी साहब, आपको भी अपने प्रोग्राम में खुशामदेद कहते हैं। और हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं तालिबान की जो नामजद कमेटी है उसके तर्जुमान जनाब मौलाना यूसुफ शाह साहब। मौलाना साहब, बहुत खुशामदेद कहते हैं आपको अपने प्रोग्राम में। मौलाना साहब, फरमाइए कि आज जो बाद में रवाबित हुए हैं, राब्ते हुए हैं, रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब ने मौलाना समीउल हक साहब से राब्ता किया है, तो आज तो वो मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन क्या कल ये मुलाकात हो सकती है? शुक्रिया जावेद साहब। आज तो हम पहुंच गए थे ठीक टाइम पर, जिस तरह उन्होंने कल उनके साथ तय हो गया था तो उसी के मुताबिक आज हम टाइम पर पहुंच गए। लेकिन वो हजरात तशरीफ न ला सके और उन्होंने कहा कि हमारे खदशात है, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात है, और ये कहा कि हमारा तो ख्याल था कि बाद रुकनी कमेटी से मुलाकात करेंगे और ये तीन रुकनी कमेटी इसलिए इससे मुलाकात हम नहीं कर सकते हैं। बहरहाल हमने फिर भी इंतजार किया और काफी देर तक हम बैठे रहे और यही हमारी ख्वाहिश थी। मुख्तलिफ जराए से हमने उनके साथ राब्ते भी किए कि खुदारा वो आ जाएं और यहाँ ये जो कार्य खैर हमने शुरू किए है इस चीज को रोकना नहीं है और आगे चलाना है, लेकिन वो तशरीफ न ला सके। फिर हमने कौम के सामने सारी सूरत हाल रख दी और यही हमें खदशा था। इससे पहले हमें मियां नवाज शरीफ साहब का तल्ख तजर्बा भी याद था कि वो मुज़ाकरात से पीछे हट गए थे, तो हम समझ रहे थे कि उनकी कायम करदा कमेटी भी शायद बैरूनी और अंदरूनी दबाव के सामने वो नहीं टिक सकती है। लेकिन इसके बावजूद भी हमने हामी भर ली और फौरन हमने कहा कि हमने राब्ता किया और हमने ख्वाहिश जाहिर की कि फौरन कल ही बैठते हैं, लेकिन वो तशरीफ न ला सके। जी, अब ये फरमाइएगा कि रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब का आपसे राब्ता हुआ तो उनका क्या मौकफ था और क्या अब ये तवक्को की जा सकती है कि ये मुलाकात कल हो जाएगी? देखो, मुलाकात के बारे में तो हमने ये कहा कि मुज़ाकरात के दरवाजे हमने बंद नहीं किए हैं, लेकिन ये भी नहीं है कि वो जिस वक्त चाहे जैसे चाहें तो हम फिर फौरन हाजिर हो या हम उसके कोई ऐसे भी नहीं है कि मुजारे हैं। बहरहाल हम अब सोचेंगे उनके खदशात दूर हो जाए, ऐसा ना हो कि फिर आपको उसको कोई खदशा पैदा हो, तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, इंतजार कर लेते हैं ताकि उनके खदशात मुकम्मल तौर पर दूर हो। ये खदशात तो उनके ऐसे हैं कि हर वक्त पैदा हो सकते हैं, तो इसने इंतहाई गैर संजीदगी का मुजाहरा किया। साफ बात यह है और हम समझते हैं कि ये इंतहाई संजीदा काम है, तो इनको भी संजीदा होना चाहिए
اور ہم تو الحمدللہ ہیں سنجیدہ، اور طالبان بھی اس بار آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بالکل سنجیدہ ہے۔ اچھا، یہ جو تحریک طالبان کے ترجمان شاہد اللہ شاہد صاحب کی جانب سے بھی بیان آیا کہ یہی 3 کمیٹی کے ارکان ہیں ہمارے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب میرے خیال میں وہ ابہام دور ہو گیا ہے اور حکومتی کمیٹی پر اب یہ واضح ہو گیا ہے کہ یہ 3 ہی ارکان اب مذاکرات کریں گے؟ ابہام انہوں نے پیدا کیا تھا، کل بھی کوئی ابہام نہیں تھا، یہ تو کل سے نکلی ہوئی ہیں۔ یہ کل ہمیں کیوں نہیں کہہ رہے تھے؟ یہ کل تو 4 بجے ان کا اعلان آ گیا تھا، کل رات کو ہمیں کیوں نہیں کہہ رہے تھے؟ صبح کیوں نہیں کہہ رہے تھے؟ ٹھیک 1:30 بجے عرفان صدیقی صاحب ہمیں فون کرتا ہے، جب وزیر اعظم ڈا کے وہاں اس پر دباؤ آ جاتا ہے تو ہمیں فون کرتا ہے۔ یہ ابہام انہوں نے پیدا کیا تھا، ابہام کوئی نہیں ہے جاوید صاحب۔ ابہام تو انہوں نے پہلے سے لیٹر جاری کیا تھا اور کہا تھا کہ ہمارے حضرات ہے، یہ کمیٹی کی ممبران ہے۔ اب صبح ایک اس میں بیمار ہو جائے گا تو یہ کہے گا ابہام ہے، فلان بیمار ہو گئے اس لیے ہم نہیں جاتے ہیں۔ یہ تو بچوں کی باتیں ہیں، یہ تو کوئی سنجیدہ بات نہیں میں سمجھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مولانا یوسف شاہ صاحب، طالبان کی نامزد کمیٹی کے ترجمان ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور انہوں نے جو گفتگو کی اس سے یہ لگ رہا تھا کہ کل بھی کوئی توقع اس طرح سے، یعنی آج یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کل ملاقات ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ شاید اب بھی کچھ ابہام ہیں، اگر حکومتی کمیٹی کے ذہن میں وہ ابہام دور ہو جاتے ہیں تو پھر وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ سینیٹر سعید غنی صاحب، یہ ایک بڑا مولانا یوسف شاہ صاحب کا نقطہ آپ نے سنا۔ آج سب لوگ یہ توقع کر رہے تھے کہ یہ ملاقات ہو جائے گی، لیکن ملاقات نہیں ہوئی۔ دیکھیں جاوید صاحب، جس طرح سے یہ کمیٹیاں بنائی گئی تھیں نا، مجھے اس وقت بھی لگ رہا تھا کہ شاید یہ اتنا آسان کام ہوگا نہیں۔ اب یہ جس قسم کے رابطے ہونے تھے اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایک فرد بھی کافی تھا، اور اس کا بھی سبب یہ تھا چونکہ ایک طرف ایک حکومت ہے اور دوسری طرف ایک اور ایسی تنظیم ہے جو بینڈ آرگنائزیشن ہے، جس کے اوپر پابندی ہے، جس کے رہنماؤں کے اوپر مختلف دہشت گردی کے مقدمات ہیں۔ تو یہ تو ٹھیک ہے، سمجھ میں آتی تھی بات کہ وہ اس طرح نہیں آ سکتے، آپ کے ساتھ حکومت کا براہ راست ٹیبل پہ بیٹھ کے ڈائلاگ نہیں کر سکتے تھے، تو کوئی بیچ میں ایسا رابطے کار ہو جائے جو میسیجز کنوے کرے اور پھر ان کے بیہاف پر آ کے وہ باتیں آپ کو بتائے اور آپ کے میسج وہاں دے جائے۔ حکومت نے اگر ایک کمیٹی بنائی تو ہم تاثر یہ تھا کہ یہ شاید براہ راست ان کے ساتھ رابطہ کریں گے، چونکہ رحیم اللہ یوسف صاحب نے جو پہلے دن میں نے سنا، انہوں نے کہا جی میں تو رابطہ کار کے طور پہ اپنا کردار ادا کروں گا اور ان کی جو بات ہوگی اور یہاں پہنچاؤں گا، اور اگر بیچ میں کوئی غلط فہمیاں تو وہ میں دور کروں گا۔ اب اگر 4 رکنی کمیٹی کا یہی کام تھا کہ وہ کر سکتے تھے، تو پھر ان کی طرف سے ایک ایسی کمیٹی کا آ جانا جو براہ راست ان کے ساتھ شامل نہیں تھے اور انہوں نے بھی اپنے رابطہ کار بنا دیے، تو اب ایک طرف حکومت ہے، ایک طرف وہ تنظیم ہے، بیچ میں 2 رابطہ کار کمیٹیاں بن گئیں جس کے اندر 8 آدمی ہیں ٹوٹل، 5 یہاں سے 3-4 وہاں سے۔ تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی بات کہ یہ کیسے معاملہ چلے گا۔ تو بہرحال اب آپ نے دیکھا کہ یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور جس قسم کی کمیٹیاں بنائی گئی تھیں وہ بھی بڑی حیرت انگیز اس لیے تھی کہ اس میں اکثریت، بلکہ میں کہوں گا تقریباً وہ لوگ شامل تھے جو علل اعلان ماضی میں یہ کہتے رہے ہیں کہ جو طالبان کا موقف ہے وہ کسی حد تک درست ہے، وہ اس کو غلط نہیں کرا دیتے ہیں۔ تو ان کی زبان بولنے والے لوگوں کو رکھا گیا، اور حکومت نے کسی ایسے شخص کو نہیں رکھا جو کسی اور مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو، جس کا نقطہ نظر طالبان کے حوالے سے ذرا مختلف ہو، تو ایسا کوئی بھی نہیں رکھا گیا۔ تو یہ مجھے لگ رہا تھا کہ اس میں مسائل پیدا ہوں گے، اور روز آپ نے خود دیکھا ہوئے ہیں۔ جی شیخ صاحب، یہ کیا ہوا؟ آج مذاکرات ہونے تھے اور آج پہلی ہی راؤنڈ میں جو ہے وہ ناک آؤٹ ہو گیا سلسلہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں جاوید، یہ بات نہیں ہے، میں ابھی سن رہا تھا، میرا تو مقام وہ نہیں ہے کہ میں اس پہ کچھ اپنی رائے دے سکوں۔ سعید غنی صاحب کی باتیں بھی اپنی جگہ بالکل درست ہیں، لیکن میں یہاں پہ تھوڑا سا ان سے میں گزارش کروں کہ میرا ماننا یہ ہے کہ اس سارے عرصہ میں مختلف لوگوں کی مختلف آراء آپ نے سنی ہوگی، بلکہ بہت ساری باز گشت آپ نے سنی ہوگی، چینلز پہ بھی لوگوں کو اس پہ کرٹیسائز کرتے ہوئے سنا ہوگا۔ وہ تھے جناب بلاول بھٹو صاحب۔ عمر کا تقاضا یا کہہ لیجیے جذبات تھے، لیکن سب سے سینسیبل جو کسی سیاستدان نے جو اس کا بیان دیا وہ تھے آصف زرداری صاحب، جنہوں نے بڑا خوبصورت بیان دیا۔ حالانکہ عام لوگ یہ تاثر میں تھے یا تاثر لیا جاتا تھا کہ پیپلز پارٹی شاید حکومت کو اس امتحان میں ڈال کے خود اس سے کچھ حاصل کرنا چاہتی ہے، لیکن ان کے بیان کے بعد وہ تاثر بھی ختم ہوا اور موقف بھی سامنے آ گیا کہ جب تک یہ مذاکرات ہیں کوئی سیاسی پیپلز پارٹی کا کوئی سیاسی لیڈر اس کے خلاف بیان نہ دے۔ انتہائی سینسیبل بات تھی کہ یہ بڑی ہی میں سمجھتا ہوں بڑی حساس قسم کی بات تھی
میں اکثر بیشتر میں خود ذاتی طور پہ اس کے بالکل حق میں نہیں تھا، لیکن جب یہ بات آپ چلے جاتے ہیں، جب میجورٹی ایک بات کرتی ہے تو پھر آپ کو ان کا موقف سن کے ان کے ساتھ بات کرنے کا ترجیح دینی چاہیے۔ اب اس میں جو میں یہ کہہ رہا ہوں، چندہ ضرورت نہیں تھی۔ دیکھیے ہوا یہ کہ آپ نے ایک ٹیم مقرر کی، آپ نے اس میں سے 2 صاحبان نے اپنے آپ کو اس میں سے نکال لیا، آپ کو خواب تو نہیں آئے گا، آپ کو پتہ چلا، ٹی وی چینلز پہ پتہ چلا یا کچھ ہوا، آپ نے ان سے دریافت کر لیا۔ اس عمر میں اتنا غصہ وہ تو صحت کے لیے بھی اچھا نہیں ہوتا نا۔ تو اس میں میرے نہیں خیال کہ مولانا سمیع الحق صاحب بڑے قابل قدر ایک دینی عالم ہیں، ایک بڑے اونچے مقام پہ ہیں، ان کو میرے خیال میں اس میں کم از کم اس دوران میری ذاتی رائے میں کسی کو بھی اس طرح کی پریس کانفرنسز میں اپنی آراء پیش نہیں کرنی چاہیے، جو بھی بات ہو اکٹھے مل کے بات کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں نا، انہوں نے کل کے لیے پھر کہہ دیا، فرما دیا کہ کل اب ہم ملاقات کریں گے، اس کے بعد جو باتیں بیان کریں گے۔ سید علی صاحب نے بالکل درست فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے تھے جن کا سافٹ کارنر تھا، لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ جب آپ ثالث بنتے ہیں، جب آپ پہ کوئی ایسی ذمہ داری آ جاتی ہے جس کو آپ نبھا رہے ہیں، اور آپ اپنے لیے نہیں کر رہے، یہ پورے ملک کے لیے کر رہے ہیں، ملک کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں، آپ 20 کروڑ عوام کے لیے کر رہے ہیں، تو پھر آپ ثالث کا کردار ادا کرتے ہیں۔ پھر آپ یہ دیکھتے ہیں کون سی بات درست ہے، کون سی بات درست نہیں ہے۔ تو میرا اپنا خیال ہے کیونکہ حکومتی کمیٹی میں عرفان صدیقی صاحب موجود ہیں اور دوسرے لوگ بھی، ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ان کا انٹرسٹ تو پاکستان ہے، اور اس کے لیے وہ بات کریں گے۔ پاکستان کا حصہ ہے وزیرستان، پاکستان کے باہر نہیں ہے، کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جس کو آپ یہ کہیں کہ وہ کوئی اور علاقہ ہے یا وہ پاکستان کا حصہ نہیں، پاکستان کا حصہ ہے۔ وہاں کے بسنے والے بالکل اسی طرح پاکستانی ہیں جس طرح پنجاب یا سندھ یا بلوچستان یا KPK میں بسنے والے لوگ ہیں۔ تو ان سب کے انٹرسٹ کو ہم نے دیکھنا ہے، ان کے سب کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، امن کی طرف لے کے چل رہا ہے۔ یہاں پہ میں بریک کا وقت ہو گیا ہے، پھر میں اعجاز چوہدری صاحب کی جانب بھی جاؤں گا جو آج کی پیش رفت ہے اس پر ان کے بھی کامنٹس لوں گا ایک بریک کے بعد۔ پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے متحدہ قومی موومنٹ کے رکن قومی اسمبلی جناب سلمان اکرم بلوچ صاحب نے۔ سلمان صاحب، مجاہد بلوچ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ اعجاز چوہدری صاحب، آپ فرمائیے گا، بڑی توقعات تھیں کیونکہ پیپلز پارٹی نے بھی یہ نقطہ اٹھایا، خورشید شاہ صاحب نے بھی، اور پرویز رشید صاحب نے بھی اٹھایا عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ انہیں مایوسی ہوئی کہ عمران خان صاحب اس کمیٹی میں شامل نہیں ہیں۔ عمران خان صاحب نے روز اول سے ان کا جو موقف رہا ہے مذاکرات کے حوالے سے، اگر وہ یہاں پہ ہوتے تو اور بھی زیادہ بہتر ہو جاتا۔ شکریہ جاوید بھائی، میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ یہ جو کمیٹی وزیر اعظم نے تشکیل دی ہے، تحریک انصاف نے اس پہ اپنے پورے اطمینان کا اظہار کیا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک کمیٹی یہ ہے اور ایک کمیٹی طالبان کو اپنی نمائندگی کرنی چاہیے۔ ہم پوری طرح اس مذاکرات کے پروسیس کے ساتھ ہیں۔ آپ کو شاید علم ہے کہ تھوڑی دیر پہلے جب وزیر اعظم صاحب نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ طالبان کو اپنی نمائندگی خود کرنی چاہیے، اور ساتھ انہوں نے اس تعجب کا بھی اظہار کیا کہ پتہ نہیں عمران خان کیوں پیچھے ہٹ گئے، یعنی ایک ہی سانس میں 2 متضاد باتیں کی ہیں۔ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ ہم اس پروسیس کے ساتھ ہیں، حکومت کے بالکل ساتھ ہم اپنا موقف دے رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب مذاکرات ہوتے ہیں تو یہ جو 2 طرفہ لوگ سامنے آتے ہیں، ان کے پاس اختیارات نہیں ہوتے، اختیارات تو ان سے پیچھے بیٹھے ہوئے قوت کے پاس ہوتے ہیں۔ یعنی اگر حکومت کی 4 رکنی ٹیم ہے تو ظاہر اصل اختیار تو حکومت کے پاس ہے، اصل اختیار وزیر اعظم کے پاس ہے۔ اسی طرح اگر طالبان اپنی کوئی کمیٹی تشکیل دے کے سامنے لے آئے ہیں، 10 رکنی ہے یا 9 رکنی ہے، تو ان کے پیچھے بھی پورے طالبان ہیں۔ چنانچہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے درمیان رابطہ ہونا چاہیے تھا۔ آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ یہ جو درمیان میں ایک کمیٹی بنا دی ہے طالبان نے، اس سے کچھ مزید کنفیوژن کریٹ ہوا ہے، کوئی سمپلیفائی نہیں ہوئی چیزیں۔ چنانچہ ہم اب بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمارے سٹانس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، ہماری یہ ذمہ داری ہو ہی نہیں سکتی کہ ہم طالبان کی نمائندگی کریں۔ ہم نے اول روز سے یہ کہا ہے کہ یہ جنگ، اس میں سے ہمیں نکلنا ہے، امن کا قیام ضروری ہے اور مذاکرات اس کا راستہ ہے۔ کبھی یہ ہم نے نہیں کہا، کیونکہ اگر آپ آج یہ کہنا شروع کر دیں کہ ہم طالبان کی نمائندگی کرتے رہے تو طالبان تو
यानी हर 2 साल के बाद एक दफा मुज़ाकरात की बात करते और कोई ना कोई वजह होती, खत्म हो जाती। चुनाचे वो अपना मौकफ रखते हैं, तहरीक इंसाफ अपना मौकफ रखती है, और मैं ये समझता हूं कि सबसे भारी जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत पे आयद होती है, बल्कि मैं एक लफ्ज इस्तेमाल करता हूं, हुकूमतों पे आयद होती है। हम केपीके के अंदर हुकूमत में हैं तो हम अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटना चाहते। हमने ये कल कोर कमेटी के इजलास के बाद जो प्रेस रिलीज जारी किया, ऐलान किया, उसमें वाज़ेह तौर पे ये कहा कि हम मुज़ाकरात को फैसिलिटेट करने के लिए केपीके हुकूमत की जिम्मेदारी लगाते हैं। चुनाचे मैं समझता हूं कि मैंने अगर बात अपनी पूरी तरह आपकी खिदमत में रख सका हूं तो किसी दर्जे में भी हम इस पूरे प्रोसेस से पीछे नहीं हैं। चलें ठीक है, लेकिन इजाज़त आज का जो वाकया हुआ है, ये आज हुआ है, इसने आपको किस हद तक मायूस किया है? ये जो आज हुआ है, ये कुछ इबाम आए हैं और वो इबाम अभी तक मौजूद हैं। देखिए, मैं अभी किसी मायूसी का इजहार नहीं करना चाहता। ठीक है, मैं समझता हूं कि जिम्मेदारी हुकूमत की है और हमें फौरन इसे रेक्टिफाई करना चाहिए, फौरन इस गलती को या गलत फहमी को दूर करना चाहिए। हम जिस कम्युनिकेशन के दौर में इस वक्त जावेद भाई जिंदा हैं, वहां तो एक लम्हे में सबसे राब्ते हो सकते हैं, एक लम्हे में वीडियो कॉन्फ्रेंसेज हो सकती हैं, एक लम्हे में डीएसएनजी इधर उधर जा सकती है और सारी बात हो सकती है। मीडिया भी इनको फैसिलिटेट करने के लिए हमेशा तैयार होगा, इसलिए मैं समझता हूं और मैं अर्ज करता हूं, हुकूमत से हम ये दरखास्त करते हैं आज के दिन कि कोई रत्ती बराबर इसमें तसाहुल न बरतें। अगर कल हमें यह नजर आया तो फिर हमारी यानी दूसरी राय होगी कि ये आगे बढ़े। अगर तालिबान ने इस बात का इजहार किया है, क्योंकि आप देख रहे हैं ट्विटर के ऊपर और फेसबुक के ऊपर और मीडिया के ऊपर आना शुरू हो गया है कि ये मुज़ाकरात महज एक वक्त का गुजारना है, असल फैसला तो हो चुका है। चुनांचे इसलिए कि बदखाओं की ये बात साबित हो जाए, हमें हुकूमत को पूरी संजीदगी के साथ आगे बढ़ना चाहिए और एक लम्हा भी जाया नहीं करना चाहिए। ठीक है, आज की पेशरफ पर सलमान मुजाहिद साहब, आपके लीडर डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने कहा था कि अगर मुज़ाकरात ही आखिरी रास्ता है तो हम दुआ कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि आज जो कुछ हुआ ये फिर वही जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे उसी के तहत ये सब कुछ हो रहा है कि कन्फ्यूजन है, पेचीदगी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फारूक सत्तार भाई ने इससे पहले अपनी असेंबली की स्पीच में यह भी कहा था कि आप एक मुज़ाकरात का ऐलान कर चुके, उस मुज़ाकरात के बाद जनरल सनाउल्लाह नियाज़ी की शहादत, आरे बाज़ार पे हमला, चर्च पे हमला, तबलीगी इज्तिमा पे हमला, इमाम बारगाहों पे हमला, और ना वो आपकी रीट को मान रहे हैं, ना वो आपके कानून को मान रहे हैं, ना वो आपकी रियासत को, हुकूमत को तस्लीम कर रहे हैं। फिर भी गिव अ चांस टू अ पीस। फारूक भाई ने यह भी कहा कि अगर आप अनदर चांस देना चाह रहे हैं पीस को, फिर ये आपकी मर्जी है, क्योंकि अब फर्स्ट सेकंड थर्ड ऑप्शन आपके पास कोई रहता नहीं है। फिर भी जब तमाम जमातों ने असेंबली में फ्लोर ऑफ द हाउस प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया कि हम 4 रुकनी कमेटी बना रहे, उस पर फारूक भाई ने कहा था कि जी हम दुआ गो हैं। आज हमारी राब्ता कमेटी ने इमरान खान साहब से ये मुतालबा किया है कि उन्हें तालिबान की तरफ से कमेटी में जो अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया गया फॉर नेगोशिएशन, तो इमरान खान साहब को उसमें रोल प्ले करना चाहिए, इमरान खान साहब को उसमें आना चाहिए, इमरान खान साहब को मुज़ाकरात को लीड करना चाहिए। क्यों कि इमरान खान साहब अपनी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, अपने हर जलसे में, अपने हर पब्लिक मीटिंग में, इवन के जब वो कहीं किसी धमाके पे या किसी ज़ख्मियों की अयादत पे जाते थे, वहाँ भी वो कहते थे जी डायलॉग होना चाहिए। उन्होंने हमेशा डायलॉग प्रोसेस की हिमायत की, तालिबान की हिमायत की। आज वो इस डायलॉग प्रोसेस से क्यों अलहदा हो रहे हैं? और परसों दुनिया न्यूज़ पे नईम उल हक साहब, जो इमरान खान साहब के मोतमद ख़ास समझे जाते हैं, उनसे जब एंकर ने ये सवाल किया, उन्होंने ये कहा कि जनाब हमें एक दिन पहले शाम 4 बजे और 6 बजे तालिबान की कॉल आई थी और हमें बताया गया कि हम आपका इमरान खान साहब को अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर रहे हैं। अगर कल ये कोई कहता है असेंबली में या कल कहा गया कि हमारे इल्म में नहीं था, ऐसा नहीं है। अब देखें, बात सिर्फ इतनी सी है कि इमरान खान साहब को तालिबान ने अपना नुमाइंदा मुकर्रर करके उन्होंने ये एक्सपोजर दे दिया कि इमरान खान साहब का कद उन्होंने छोटा कर दिया सियासी तौर पर, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने ये बता दिया कि कौन कौन तालिबान के पॉलिटिकल विंग्स हैं या उनके पॉलिटिकल इंटरेस्ट को सर्व कर रहे हैं। अब केपीके में आप देख लीजिए 2 कोलिशन पार्टनर्स हैं, जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ, और दोनों ही माशाल्लाह जो भी तालिबान ने धमाके किए, जो भी बम ब्लास्ट किए, जो भी खुदकश हमले किए, दोनों जमातों की जानिब से, दोनों जमातों के रहनुमाओं की जानिब से कोई मजम्मत नहीं आती।
اب طالبان نے جو عمران خان صاحب کو اس ڈائلاگ پروسیس میں اگر شامل کیا تو عمران خان صاحب کو بیک فوٹنگ پہ نہیں جانا چاہیے. فار دا بیٹرمنٹ آف دا کنٹری, فار دا فیوچر آف دا پاکستان, اور بچوں کے مستقبل کے لیے عمران خان صاحب کو آنا چاہیے اور آگے ڈائلاگ کا حصہ بننا چاہیے. اچھا, آپ نے جو نقطہ جی جی تو نہیں ہے جو صاحب, اس میں میرا حق تو نہیں بنتا, لیکن میں نے کل ویسے اس بارے میں قومی اسمبلی کے فلور پہ کچھ باتیں کی تھیں, لیکن عمران خان صاحب کا ایک نمائندہ موجود ہے حکومتی کمیٹی میں, صحیح, تو میرے خیال میں یہ بڑا عجیب سا لگا. کہنا تو ویسے پی ٹی آئی کو کہنا چاہیے, رستم شاہ محمد صاحب ہیں, رستم شاہ محمد صاحب اس میں موجود ہیں, تو بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اگر طالبان کی طرف سے ہوتے, رستم شاہ صاحب ادھر سے ہوتے, تو دونوں آپس میں گفتگو کر رہے ہوتے, وہ طالبان کی نمائندگی کر رہے ہوتے اور یہ کر رہے ہوتے حکومت کی. تو اس میں ان کا جو خدشات تھے دو تھے. ایک ٹائم خدشات دو, لیکن بریک کا وقت ہو گیا ہے. یہ خدشات دو میں لیتا ہوں آپ سے. سعید غنی صاحب کی طرف بھی جانا ہے اور جو سلمان صاحب نے پوائنٹ اٹھائے میں نے اجاز صاحب کی جانب بھی جانا ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. جی شاہ صاحب, دو خدشات آپ بتا رہے ہیں. اس میں انہوں نے اسمبلی کے اندر اپنی تقریر کے دوران کہا تھا کہ دو خدشات کا اظہار کیا انہوں نے, کہ ایک تو انہوں نے کہا جس کا ٹائم فریم ہونا چاہیے, دوسرا انہوں نے شفافیت ہونی چاہیے اور عوام کو حقائق کا علم ہونا چاہیے. بہتر تو یہ تھا کہ اگر خود از خود ہوتے تو پھر تو یہ دونوں چیزیں صاف ہو جاتی نا, کیونکہ بیٹھتے ہی وہ مذاکرات میں ایک تو ٹائم فریم طے کر لیتے, دوسرا وہ جتنی باتیں تھیں وہ میڈیا پہ آ کے بتا دیا کرتے. تو میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر ہے. باہر یہ ان کا اپنا ایک, انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ڈائلاگ اوپن ہونا چاہیے. نہیں میں وہی, ہاں, لیکن انہوں نے تو کہا تھا وہ خود ہوتے تو پھر تو سارا کچھ شفاف ہو جاتا نا. بالکل. باہر یہ ان کی اپنی جماعت کا معاملہ ہے, ان کا اپنا ایک ڈیسیژن ہے, اس میں نہ میں رائے دے سکتا ہوں نہ کوئی اور رائے دے سکتا ہے. اس پہ میں ایک بات ضرور کہوں گا, جو ایک بات, جب تک اللہ کرے, میری دعا ہے, اور اس میں میرے خیال میں سعید غنی صاحب کی یہ دعا ہونی چاہیے. ایم کیو ایم تو ویسے ہی دعا دیتی ہے اور ان کی دعا لگتی بھی بہت جلدی آتی ہے. شکریہ. ہاں دعا لگتی ہے بس. شکریہ. اور اچھا, اس میں یہ ہے کہ دعا یہ ہونی چاہیے کہ یہ مذاکرات, امن مذاکرات کامیاب ہوں. اس وقت تک ہم سب کو, بشمول میرے اور باقی سب دوستوں کو, اپنے الفاظ پہ ذرا تھوڑا سا کنٹرول ہونا چاہیے, تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کے ادا کیے ہوئے الفاظ ہی آپ کے لیے رکاوٹ پیدا کر دیں. جس لیے میں نے شروع میں یہ کہا تھا کہ اس کی چندہ ضرورت نہیں تھی, تو اس کو معاملات کو بڑے خوش اسلوبی سے بھی نپٹایا جا سکتا تھا, اس کو حل کیا جا سکتا. آپ کی جماعت نے بھی یہ کہا ہے کہ ٹائم فریم ہونا چاہیے, لیکن حکومتی جو کمیٹی ہے وہ کہتی ہے کہ ٹائم فریم اگر آپ رکھیں گے تو معاملات دوسری طرف نکل جائیں گے, پھر حدود و قیود آ جائیں گی. دیکھیں, ایک تو میں تھوڑی سی کریکشن کر دوں کہ شیخ صاحب نے کہا کہ بلاول بھٹو صاحب نے کچھ اور کہا, آصف صاحب نے کچھ اور کہا. بلاول صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوں اور ہم ان کو چرچل کے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں. تو مطلب جو آپ کو پسند ہے وہ آپ نے ان کا بتا دیا نا. نہیں تو اور وینڈی چیمبرلین والا نہیں بتایا. نہیں, انہوں نے کہا کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے, تو اچھی بات ہے. مطلب کوئی یہ نہیں کہا کہ جی ان کو کرنا نہیں چاہیے. ہماری پارٹی نے جب اے پی سی میں کہا جی آپ مذاکرات کریں, ٹھیک ہے, اس میں ہونا چاہیے تھا. پھر جب ساری بات ہوئی, حالانکہ دہشت گردی کے جتنے واقعات سلمان نے گنائے اس سے کئی زیادہ ہوئے ہیں, اور اس وقت ہر طرف سے آواز آ رہی تھی کہ جناب یہ کیا ہے کہ ایک طرف آپ بات کریں مذاکرات کی, دوسری طرف دہشت گردی ہو رہی ہے, اور وہ اس کو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے کیا یہ واقعہ. تو پھر یہ چیزیں کیسے آگے بڑھیں گی. لیکن جب دوبارہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ ہم کمیٹی بنا رہے ہیں, تب یہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے آپ کمیٹی بنائیے, بات چیت کیجیے, لیکن کوئی ٹائم لائن ہونی چاہیے. کیوں ہونی چاہیے؟ کوئی ریڈ لائن بھی ہونی چاہیے. ساتھ میں یہ بھی کہا کہ کوئی ریڈ لائن بھی ہونی چاہیے. اس لیے ہونی چاہیے کہ کل خدا نہ کرے کچھ اور دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں تو آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ کہ آپ وہیں اپنے آپ کو روک لیں گے, نہیں ہم نے بات کرنی ہے, یا پھر ریویو کریں گے اپنے ڈیسیجن پر. تو اگر کوئی ان کو سامنے فریق کو بھی پتا ہو کہ جناب اگر ہم نے کوئی اور ایکشن کیا تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ مذاکراتی عمل جو ہے وہ آگے نہ بڑھ سکے. جب آپ بات کرنے جاتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے کو فری ہینڈ دیتے ہیں کہ تمہیں جو مرضی ہے کرتے رہو, ہم نے تو مذاکرات ہی کرنے. لیکن کہیں نہ کہیں آپ نے ان کو تھوڑا سا ایک اور دوسرا صورت بھی دکھانی پڑتی ہے, دوسرا رخ بھی دکھانا پڑتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ صرف پیپلز پارٹی نے نہیں, تمام جماعتوں نے یہ کہا کہ اگر آپ بات کرنے جا رہے ہیں تو کوئی ریڈ لائن ضرور ڈرا کیجیے, کوئی ٹائم فریم ضرور ہونا چاہیے, کتنے عرصے میں اس کے پازیٹیو نتائج سامنے آ جائیں گے. لیکن ایک بڑی حیرت انگیز بات اور عجیب سی بھی لگتی ہے, میں سمجھتا ہوں جسے کنفیوژن کا شاید جو تاثر ملتا ہے, کہ پہلے آپ کو یاد ہوگا جب یہ اے پی سی ہوئی اس کے فوراً بعد ایک ابراہیم پراچا صاحب ہیں ٹی ایم ایل این کے پہلے میں نے رہے, انہوں نے کہا جی مجھے کہا گیا کہ میں بیچ میں رابطے کروں, اور مجھے وہ دے دیا گیا ٹارگٹ, اور میں گیا ہوں اور پتہ نہیں اڈیالہ جیل میں فلاں لوگوں سے ملا, پھر وہ ٹی وی پہ ان ہو گئے اور ایک چینل چھوڑ کے دوسرے پہ آنا شروع ہو گئے. پھر اچانک سے حکومت کی طرف سے بات آئی کہ نہیں ہم نے ان کو
कोई जो है जिम्मेदारी नहीं दी, ये फारिग है, वो बेचारे चुप हो गए। फिर चौधरी निसार अली खान साहब ने एक 7 नामालूम अफराद पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई, जो पता ही नहीं चला कि कौन लोग थे, लेकिन उन्होंने कहा जी बताना इसलिए नहीं चाहते कि कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो नहीं चाहती कि मुज़ाकरात आगे बढ़ें, उसको स्पॉइल कर देंगे, तो हम उसको खुफिया रखकर चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। जनाब वो खुफिया चलते रहे, लेकिन फिर वो ड्रोन के बहाने जो वो सारा ख़त्म हो गया। फिर मौलाना समीउल हक साहब को प्राइम मिनिस्टर साहब ने बुलाए और उनसे मुलाकात हुई, गालिबन कहते हैं 1 घंटा से अक्सर मुलाकात हुई। वो बाहर निकल के जब उन्होंने बात करना शुरू की, मुझे जिम्मेदारी दी गई है, और जब उन्होंने कुछ नेगेटिव बातें की कि जी मैं प्राइम मिनिस्टर को रब्ता कर रहा हूँ, मुझसे नहीं, फिर कहा गया जी हमने इनको भी नहीं दिया टास्क, वो खत्म हो गए। अब जब नई कमेटी बनी तो नई कमेटी के लोगों को ये तय करना चाहिए था कि जो चौधरी निसार साहब ने एक मंसूबा बनाया था कि खुफिया रखना है, वो ठीक है, या ये कि बैक टू बैक एक चैनल पर हमने जाना है और बिल्कुल सुबह से शाम तक लेके लोगों को इंटरव्यूज देने, ये हमने वो करना है। एक तरफ ये था कि आप किसी को बिल्कुल कानो कान खबर नहीं होने दे रहे थे, दूसरी तरफ ये था कि आप बिल्कुल कोई जो छींक लेते थे वो भी नहीं छुपा रहे थे किसी से कि हम क्या कर रहे हैं। तो मतलब बहुत जो है ना तजादात हैं, और ये नहीं समझ आ रहा है कि चौधरी निसार साहब की पॉलिसी ठीक थी या हुकूमत ने जब कमेटी बनाई उसकी पॉलिसी ठीक। 2 बातें आप यहाँ अर्ज करूँगा, बड़ी मुख्तसर। ठीक है, पहली बात तो जैसे एजाज चौधरी साहब ने कहा ना कि जी बड़ा हुकूमत को इस पर बहुत ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन इससे ज़्यादा जिम्मेदारी जो है वो तालिबान पे है। क्योंकि देखें आपने सईद गनी साहब की बात भी सुनी और खदशात भी देखे, इसके दौरान अगर कोई दहशतगर्दी होती है तो फिर आप कहाँ खड़े हैं। तो इसके लिए तालिबान को इस पे बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि उनके जो वहाँ पे लोग हैं वो इस किस्म की कार्रवाई में मुलव्वस ना हो। ठीक है। और जहाँ तक अब कमेटी का ताल्लुक था ना, आपने देखा जावेद, इससे पहले जब कमेटी बनी तो बहुत सारी लिहादें हुई थी कि कमेटी कौन सी थी, क्या हो रहा था, अब बताया जाए। और जब इस दफा जब कमेटी के नाम दे दिए तो अब ये है कि आप इस पे आप खदशात के नाम दे दिए, अब उसके मतलब। अच्छा, ये सईद गनी साहब और आपकी गुफ्तगू से मैं एक सवाल अखज़ कर रहा हूं जो मैं चौधरी एजाज साहब के सामने रखता हूं। एजाज साहब, इसका यह मतलब है कि दोनों साइड की जो कमेटियां हैं वो मैंडेट लेके मुकम्मल तौर पर तैयारी के साथ एक आमने सामने बैठे ताकि फिर कंफ्यूजन ना हो, ना हुकूमती कमेटी को और ना तालिबान की नामजद कमेटी को। इससे तो आप इत्तेफाक करेंगे? देखिए, मैं तो बात ही ये कर रहा हूं कि कमेटियां असल में 2 ही मैटर करती हैं, एक हुकूमत की जानिब से, एक तालिबान की कमेटी। अगर कोई तीसरी कमेटी है तो उसी ने कंफ्यूजन क्रिएट किया है। लेकिन मैं शेख साहब की खिदमत में यह अर्ज करना चाहता हूं कि जिस रोज वजीर आजम साहब ने कमेटी का ऐलान किया, ठीक उससे एक रात पहले पूरे प्रेस के ऊपर यह बात आ रही थी कि PMLN की पार्लिमानी कमेटी ने मुज़ाकरात के रास्ते को मुस्तरद कर दिया है और वो ऑपरेशन के हक के अंदर उनकी जो अक्सरियत है उसकी राय बन गई है। चुनाचे देखें, मैं तो कुछ बहुत ज्यादा बात नहीं करना चाहता हुकूमत के कामों के ऊपर। अच्छा, इसलिए कि हम इस प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं। गलत इत्तला थी इसे नहीं, इसे मेरी बात सुन लेने जी। नहीं, आप मीडिया नहीं, गलत इत्तला नहीं, ये तो देखे ना, प्रेस पर आई हुई किसी बात को भी आप गलत करार दे सकते हैं। हर चीज हरफे आखिर हो, ये तो पूरे प्रेस ने कहा ना, इसलिए जरा मेरी बात मुकम्मल हो लेने दें। मेरा ख्याल है मैं शेख साहब से इजाजत चाहूंगा कि मुझे बात करने दें। ठीक है, दुरुस्त तो कर सकता हूं। जितना ये जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे तो फजा ज्यादा बेहतर रहेगी, और अगर ये दूसरों के ऊपर बात करेंगे तो फजा बेहतर नहीं रहेगी। चुनाचे में पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूं। दूसरा, मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूं कि हमारे MKM के भाई ने, मुझे लगता है उन्हें अमन से भी दिलचस्पी नहीं है, उन्हें मुज़ाकरात से भी दिलचस्पी नहीं है। हालांकि 9 सितंबर को जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें वो सिग्नेटरी हैं, यानी वो ये सिग्नेचर्स कर चुके हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए और अमन का एक वक्त चांस देना चाहिए। उसके बावजूद उन्हें दिलचस्पी इस बात है कि इमरान खान क्यों नहीं वहां से नुमाइंदा बन के उनके आए, और मुझे हैरत है इस बात के ऊपर कि ये इस बात पे असरार क्यों है। अगर तो हम मुज़ाकरात के अपने ऑप्शन से पीछे हट रहे हो, कोई दूसरे ऑप्शन की बात कर रहे हो, तो किसी का एतराज वैलिड हो सकता है। इसलिए गलत मबहस करने की बजाय हम अपने आप को फोकस रखें, और यही कि सिर्फ ये PMLN का और तहरीक इंसाफ का या दीनी जमातों का एजेंडा नहीं है। अमन का कयाम पूरे पाकिस्तान के 20 करोड़ लोगों का एजेंडा है। अमन को एक चांस देना चाहिए, हमारी पूरी रियासत इसके लिए काम करनी चाहिए, और अगर ये हमें मौका मिल गया है तो किसी सूरत में से हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, तब जाके आगे कोई इम्कानात पैदा हो सकते हैं। ठीक है, आप नहीं चाहते जी अमन, आपको नहीं है दिलचस्पी अमन में? जावेद भाई, बात यह है कि
जितना दूसरी सियासी और मजहबी जमातें पाकिस्तान में अमन देखना चाहती हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन भाई अमन के पैगंबर हैं और सबसे ज़्यादा शायद अमन वही देखना चाहते हैं। लेकिन अगर आप ये कहें कि 50,000 से ज़ायद हमारे फ़ौजियों को और सिविलियंस को जिन्होंने बम धमाकों में मारा, हमारे आम आदमियों को, मुसलमानों को जिन्होंने ज़िबा किया, जिन्होंने खुदकश हमलों में शहीद किया, अगर आप उनके कातिल को अगर आप शहीद कहते हैं तो फिर अमन कैसे होगा? आपने कहा जी एपीसी में हमने साइन किया। हमने तो नहीं कहा, मैंने खामोशी सुना, आप सुनने दी। अब आप भी सुन लेना सर, हौसला पैदा करें ना, हौसला पैदा नहीं, खामोशी से नहीं सुना आपने। मैं तो चुप रहा सर। अगर आप रिबटल चाहेंगे तो फिर रिबटल भी आएगा, जैसा सवाल होगा वैसा जवाब आएगा। लेकिन ये कि माहौल अच्छे माहौल में बात हो रही है तो उसको बात को कंटिन्यू करने दें। अब आईपीसी में हमने भी साइन किया और पीटीआई के चेयरमैन ने भी साइन किया था, और सबसे ज्यादा पीटीआई के चेयरमैन ने तो यहां तक कह दिया था जनाब कि तालिबान के दफातर पूरे पाकिस्तान में खोल दीजिए। और आपने देखा कि जिस दिन इन्होंने समीउल हक साहब के साथ पोलियो मुहिम किया आज से 2 माह कबल, उसके अगले दिन ही उन्होंने अपील की, उसी वक्त अपील की कि जी पोलियो मुहिम को जारी रहने मैं अपील करता हूं। अगले दिन ही धमाका हो गया। अच्छा, ये किसने ये गारंटी दी है कि जो मुज़ाकराती कमेटियां बनी हैं, आया उनसे या उससे पहले या बैक चैनल से कोई ऐसी बात हुई है कि सीज फायर हो गया है, या उनसे ऐसी कोई कमिटमेंट ली गई है तालिबान से कि अब आप कोई खून खराबा नहीं करेंगे, कोई दहशतगर्दी नहीं करेंगे, कोई धमाका नहीं करेंगे? नहीं। कल आपने देखा कि जब तालिबान ने कमेटी अनाउंस की, उसके ऊपर एक मॉनिटरिंग कमेटी अनाउंस की। कल आपने देखा कि पेशावर में 3 हैंड ग्रेनेड हमले हुए, और आज शेख रोहेल असगर साहब के जो कायद हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं नवाज शरीफ साहब, जंग में उनका ये बयान है कि जी हम ये भी देखेंगे कि पेशावर में हैंड ग्रेनेड का हमला किसने किया। हमने जो ये मुतालबा किया इमरान खान साहब से कि जनाब आप डायलॉग प्रोसेस में आइए, क्योंकि सबसे ज्यादा तो अमन के दाई और अमन के पैगंबर आप बनते हैं। सबसे ज्यादा तालिबान को भटके हुए लोग और अमन पसंद लोग आप कहते हैं, हम नहीं कहते। हम तो उन्हें कल भी दहशतगर्द कहते थे, हम तो उन्हें आज भी दहशतगर्द कहते हैं। उन्होंने मना कर दिया। हाँ, उन्होंने जिम्मेदारी कबूल नहीं की, उन्होंने मना किया। अब देखिए, इसमें हमें यह भी देखना है कि ये जो अमल शुरू हुआ है इसको सबोताज करने वाले कौन लोग हैं, क्योंकि वो नेटवर्क भी तो यहाँ पे है ना, उन नेटवर्क को भी देखना है। टर्मिनोलॉजी बन गई है कि जी सबोताज ना किया जाए, सेबोटाज ना किया जाए। जो ब्लोच कह रहे थे ना, उनका इशारा इसी तरफ था कि हमें अपने वही था, ढूंढना है। वही था। अब देखें जनाब, प्राइम मिनिस्टर ने एक मुज़ाकराती कमेटी बना दी, बहुत अच्छा किया, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने उसमें उस मुज़ाकराती कमेटी का इख्तियार या मैंडेट वाज़ा नहीं किया। तालिबान ने एक कमेटी अनाउंस कर दी, अब उन्होंने जनाब दीगर मजहबी और सियासी जमातों को अनाउंस कर दिया। आज प्राइम मिनिस्टर का बयान अभी टीवी पे चला है कि जी तालिबान का नुमाइंदा होना चाहिए, तो इट मीन्स कि ये तालिबान के नुमाइंदे नहीं है, लेकिन फिर भी तालिबान इन्हें एक्सपोज कर रहे हैं। तालिबान इन्हें जो है अपना पॉलिटिकल साथी बता रहे हैं, तालिबान इन्हें अपना हमदर्द बता रहे हैं, तो ये तो बाय डिफॉल्ट इनके साथी हैं। आपको करेक्ट करूं यहाँ पे सर, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये बात, मैं नहीं आपको दुरुस्त कर दूं ना, प्राइम मिनिस्टर ब्रेक का बहुत टाइम भी आ रहा है, आप कह रहे हैं साहब ने ये कहा था कि इस कमेटी को डे टू डे मैं खुद मॉनिटर करूंगा। कल का है? नहीं, कल का है? नहीं, वो तो उन्होंने शुरू से ही कहा था कि मैं बराह रास्त चौधरी निसार साहब की माउनत करेंगे, मैं इसको डे टू डे मॉनिटर करूंगा। लेकिन बात ये कि वहां से कमेटी कौन सी बनी है, ताली 2 हाथ से बजती है जनाब, 1 हाथ से नहीं बजती। चलें, ठीक है, इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। ये जो तीसरी कुव्वत वाला मामला है, अमेरिकी प्रेशर वाला मामला है, इस पे भी जरा बात करेंगे कि इस वक्त अमेरिका क्या सोच रहा होगा इस हवाले से, एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सलमान साहब, आपको मैंने रोका था, आप अपना पॉइंट जारी रखिए, फिर मैं सईद गनी साहब की तरफ। जावेद भाई, बात यह है कि अपने आप देखें कुछ पिछले 2 हफ्ते कबल जो एक कार्रवाई हुई, जो हमारे फौजियों को शहीद किया गया, उसके बाद आप देखिए कि हमारी अफवाज ने, एयरफोर्स ने रिटालिएट किया और टारगेटेड ऑपरेशन किया और निशाना बनाया, जिसमें 44 जो के प्रेस में कोट हुआ है, 44 दहशतगर्द तालिबान के मारे गए। तो हुकूमत और फौज जो अफवाज जो है, हमारी आर्मी है, वो एक पेज पे हैं। आज हमारी आर्मी, हमारी अफवाज इतनी कैपेबल हैं, इतनी कैपेसिटी, इतनी कैपेबिलिटी रखती हैं कि अगर आज प्राइम मिनिस्टर या हुकूमत के वक्त उन्हें ऑर्डर दे दे तो वो उन्हें ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास पूरा डेटा मौजूद है। और वो ये ऑपरेशन भी जो होगा आर्मी करेगी, टारगेटेड करेगी। ये जो एक हाइप क्रिएट कर दिया गया ना कि जी अगर वहाँ पर ऐसा हुआ तो IDPs आ जाएंगे, ये हो जाए, जैसे पहले 2009 में हुआ। सर, पीपल्स पार्टी के 99 काम बुरे हम कहते हैं, एक काम तो उनको क्रेडिट देना पड़ेगा कि जो स्वात ऑपरेशन, मालाकन ऑपरेशन लॉन्च किया, उसके बाद जो वहाँ पे कार्रवाई हुई तो एक अमन तो आ गया, सुकून तो आ गया, गो के वक्ती तौर पे आया। आज हुकूमत वक्त को पाकिस्तान के बच्चों के मुस्तकबिल को बचाने के लिए, पाकिस्तान की मासूम आवाम को बचाने के लिए, आज नहीं तो कल
چلے پرائم منسٹر نے ایک بہت اچھا اقدام کیا, ایک اور حجت تمام کر لی کہ another chance to be given to the peace. ہم بھی اس کے ساتھ ہیں اور ہم دعا گو ہیں, لیکن آخر کب تک. ٹھیک ہے سعید غنی صاحب, موقع تو دیا جانا چاہیے نا امن کو. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر تو بات چیت کے ذریعے اس مصیبت سے آپ کی جان چھوٹتی ہے, اس سے بہتر تو آپشن ہے ہی کوئی نہیں نا. مطلب وہ تو کوئی پاگل آدمی ہوگا جو کہے گا نہیں اب بات چیت سے مت کرو, بمباری سے کرو. لیکن جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, جس قسم کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں, جو ماضی کا تجربہ آپ کے پاس ہے, اگر اس کو آپ مد نظر رکھیں تو پھر امکانات اس کے کم لگتے ہیں. اور یہ مذاکرات ایک ہی صورت میں کامیاب ہو سکتے ہیں جب طالبان اپنی ڈیمانڈز کو ریویو کریں. جو ماضی میں وہ چیزیں کہتے رہے وہ ممکن نہیں ہے, کسی بھی حکومت کے لیے ممکن نہیں ہے کہ مان جائے. تو انہی کو ماننا پڑے گا جن کے پاس یہ موقع ہے, یہ گنجائش ہے کہ وہ کچھ چیزوں کو چھوڑیں, اور جو جائز باتیں ہیں جو سمجھتے ہیں کہ جی حکومت کے بس میں ہیں, آئین کے اندر رہ کر حکومت کر سکتی ہے, اگر ان ڈیمانڈز کے ساتھ آئیں گے تو شاید پاسبلٹی ہے. اور دیکھیں یہ کہنا کہ جی یہ تو چاہتے ہی نہیں امن یا وہ نہیں چاہتے, میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں ہر شخص امن چاہتا ہے, اور خاص طور پر وہ لوگ جو ٹارگٹ پہ زیادہ ہیں. دیکھیں نا ہمارے لیے زیادہ خطرات ہیں, ان کے لیے ہو سکتا ہے زیادہ خطرات ہو, این پی کے لیے زیادہ خطرات ہیں, نسبتاً دوسری پارٹیوں میں زیادہ خطرات ہیں. تو یہ کہنا کہ امن نہیں چاہتے تو ہمارے لیے تو راستہ کوئی نہیں ہے. مطلب ہمارا تو سروائیول اور ہماری آگے کی جو سیاست ہے وہ اسی وقت ہوگی جب اس ملک میں امن ہوگا. تو ہم یہ بالکل چاہتے ہیں کہ امن ہو, اور بات چیت کے ذریعے ممکن ہے تو ہونا چاہیے. لیکن جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں اور جس قسم کی ڈیمانڈز ان کی سننے میں آ رہی ہیں, وہ سامنے رکھ کر مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے وہ شاید کامیابی اس میں. اس کا میں آپ کی طرف آتا ہوں. اعجاز چوہدری صاحب, آپ کو ان مذاکرات کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ تو پر امید ہوں گے نا یقیناً. ایک آدھ بات کی اجازت مجھے دے دیں. ایم کیو ایم جب سے بنی ہے تو امن تو غارت ہو گیا سندھ کے شہری علاقوں کا, اور ان کا پیش نظر آپ پوچھ رہے ہیں نا تیسری قوت کون ہوگی جو سیبوٹاج کرے گی, تو میں آج ہی یہ نشاندہی آپ کو کر رہا ہوں. سر یہ پولیٹکس کرنے کا وقت نہیں ہے. جہاں تک تعلق ہے کہ اس کی کامیابی کا انحصار کتنا ہے, وہ اتنا انحصار ہے کہ جتنی سنجیدگی حکومت کی طرف سے اور اس کے ریسپانس میں جتنی سنجیدگی طالبان کی طرف سے اختیار کی جائے گی. اس کے بعد کوئی امریکی ڈرون نہیں آ جائے گا. سیز فائر اس کا اولین ترجیح ہے. ہم نے جو یہ بات کہی تھی نا کہ کھلے عام یہ ساری بات ہونی چاہیے, اس کا سبب یہ تھا کہ جو وہ مطالبات کریں گے تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ کوئی آئین کے دائرے سے باہر کوئی بات کی جا رہی ہے. ظاہر تحریک انصاف کسی آئین کے دائرے سے باہر جو بات ہوگی اس کا ساتھ نہیں دے گی. چنانچہ یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو واضح طور پہ ہماری طرف سے اسٹیبلش ہونی چاہیے. جو بھی مذاکراتی ٹیم یہاں سے جائے, اور اس کے اوپر جتنی بھی گفتگو ہو وہ یہ ہونی چاہیے کہ کس طرح امکانات کی دنیا میں ہم امن کو حاصل کر سکتے ہیں, کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر. دیکھیں یہ بات جاوید بھائی بالکل واضح ہے, اگر سب لوگ ٹھیک ٹھاک چل رہے ہوں اور قانون کی عملداری کو مان رہے ہوں تو ہمیں مذاکرات کرنے کی کیا ضرورت ہے. ہماری سول جو فورسز ہیں وہی سارا قابو پا لیں. آرمی بھی سارا 10-12 سال سے آرمی موجود ہے, شہادتیں بھی ہم دے رہے ہیں, لوگ بھی بیچارے جاں باک ہوئے ہیں. لیکن جب کوئی راستہ نہیں نظر آیا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس آپشن کو ضرور اختیار کیا جانا چاہیے. جی آپ ممکن ہے کہ اس میں سے کوئی بہتری آ جائے. مجھے وہ سمجھ نہیں آتی ان دوستوں کی بات کی سمجھ نہیں آئی کہ جو ایک مرتبہ بھی اس آپشن کو کرنا نہیں چاہتے. اس سے پہلے ہوا یہ ہے کہ جو 3-4 کوششیں ہوئیں وہ معاہدہ ہونے کے اگلے ہی روز. جی سلمان. فاروق ستار بھائی نے انہی حالات پہ, اور جو بات چودھری صاحب کر رہے ہیں اس پہ ایک شعر پڑھا تھا اسمبلی میں کہ میرے لہو سے وضو پھر وضو پہ وضو, میرے لہو سے وضو پھر وضو پہ وضو, ڈرا ہوا ہوں اے زمانے تیری اس نماز سے میں. جی شیخ صاحب آخری پوائنٹ ہے کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے. صرف جلدی سے آپ کو عرض کر دوں, دو چیزیں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. حکومت کی سنجیدگی, میرے 2 ساتھی یہاں تشریف فرما ہیں, اور چوہدری صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں فرمایا تھا کہ حکومت کا جو ایک عام تاثر جو سمجھا جا رہا تھا یہ تھا کہ آج فیصلہ ہونے جا رہا ہے آپریشن کا. یہ ایک عام تاثر تھا سیاسی جماعتوں کا بھی اور باقی ساری جماعتوں کا بھی. تو اس کے بالکل برعکس ہوا. وہ کیوں؟ اس لیے کہ کچھ سیاسی جماعتیں اور مزید جماعتوں کی یہ ایک رائے تھی کہ اس میں امن مذاکرات بہت ضروری ہیں. ان کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ایک رائے کو اکٹھا کیا جائے, 2 رائے نہ ہوں,
قوم بٹ نہ جائے، تو اس لیے اس آپشن کو استعمال کیا گیا۔ آپ ایک سوال مجھ سے نہ پوچھئے، آپ ان سیاسی جماعتوں سے پوچھئے، مذہبی جماعتوں سے پوچھئے کہ رائے میں اگر خدا نہ خواستہ یہ مذاکرات اگر اپنے اس انجام کو، منطقی انجام کو نہیں پہنچتے، تو پھر ان سیاسی اور مذہبی جماعتوں کا کیا موقف ہوگا؟ آیا وہ اس موقف کے ساتھ اتفاق کریں گے جو پیپلز پارٹی کا ہے، یا ایم کیو ایم کا ہے، یا اے این پی کا ہے، یا حکومت کا ہوگا کہ ہم نے تو ملک کو بچانا ہے نا، ہم نے اپنے عوام کو بچانا ہے؟ تو ہم نے تو پہلا موقف وہ اختیار کیا کہ ہم اپنی ان سیاسی جماعتوں، مذہبی جماعتوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ اور جس کا ذکر آپ نے کیا سوات کا، آپ اس پہ ذرا غور کر لیجئے، اس سوات آپریشن میں پوری سیاسی اور مذہبی جماعتیں ایک صفحے پر موجود تھیں، اور اس لیے وہ کامیاب ہوا۔ ٹھیک ہے، چلیں، بہت بہت شکریہ شیخ روحیل اصغر صاحب، سینیٹر سعید غنی صاحب، سلمان مجاہد بلوچ صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، اور اعجاز چوہی صاحب نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ جو مینڈیٹ تمام سیاسی جماعتوں نے حکومت کو دیا تھا، حکومت نے اسی پر اقدامات کیے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا کرے یہ مذاکرات کامیاب ہوں، اس ملک میں امن آئے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔